لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات العرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جام وصال دپیر والے عاشق مست جمال اور اوندے درمنگ ملنگ بے ننگ شدے صاحب درتے آل اور ہوندے ٹکڑے شربے پین والے غرقال مقال اور ہوندے اور سینہ ڈان وے جنگ عالم شیر صفت کتال اور ہوندے عشق دا ذائقہ ذوق والا جس چک لیا کوئی جان دائی تو ان سے پوچھئے نا جنہوں نے گولیوں کے سامنے اپنے سینے کر دیے جس طرح فیضی صاحب نے فرمایا کہ گولیوں کو چیرتے ہوئے اپنی سینے آگے لے کے جا رہے تھے خدا کی قسم ابھی اندر خیمہ میں قبلہ صاحبزادہ صاحب یہی بات کر رہے تھے کہ ہمیں قیامت تک سوچتے رہیں گے لوگ کہ 1450 سال بعد بھی یہ منظر دیکھنے کو ملا خدا کی قسم بندہ سوچتا ہی رہ جاتا ہے کیا بات